سلام شمع بزم ہدایت پیدا ہو سلام اور کاش محشر مد ہو اور کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو اور بھیجیں سب ان کی شوکت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ اور ہم غریبوں کے آقا بے بے حد درود ہم حد درود ہم غریبوں کے آقا پہ بے حد درود ہم فقیروں کی ضرورت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ اور یا الہی صدقہ آل رسول یہ سلام Thank you.